قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمدتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمدتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. گزشتہ پروگرام میں ہم نے دیکھا کہ شح کس طرح افراد اور اقوام کو برباد کرتی ہے، انسان کی دنیا اور آخرت کی ہلاکت کا ذریعہ بنتی ہے، اور کامیاب وہی ہیں جو شح یعنی دل کی تنگی سے بچا لیے جائیں. کوئی بھی انسان جو اپنے نفس پر قابو پا لیتا ہے، اپنی کمزوریوں کو جان کر ان کی اصلاح کر لیتا ہے، اور خصوصی طور پر اپنے ساتھ جھگڑ سکتا ہے، اپنی غلطی کا اعتراف کر سکتا ہے، اپنی اصلاح کر سکتا ہے، حقیقت میں وہ طاقتور ہو جاتا ہے، قوی ہو جاتا ہے. جیسے وہ شخص جو غصے کے وقت اپنے آپ پر کنٹرول کر لے اور غصے کا اظہار غلط طریقے سے کرنے سے بچ جائے، وہی پہلوان. زندگی میں انسان کے سامنے بہت سے چیلنجز ہیں. اس دنیا میں رہتے ہوئے انسان کو بہت سی ذمہ داریوں کو ادا کرنا ہے، اپنی ذاتی زندگی میں بھی اور اجتماعی زندگی میں بھی. مثلا ایک خاندان کے اندر ماں باپ ذمہ دار ہیں، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر شخص نگران ہے اور ہر شخص سے اس کی رعایا کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ اس نے ان کے کتنے حقوق ادا کیے اور ان کی ذمہ داریاں کس طرح پوری کیں. اور یہاں پر اس حدیث میں عورت کو بھی ذمہ دار قرار دیا گیا، والمرأة راعية في بيت زوجها، عورت اپنے شوہر کے گھر میں نگران ہے، ومسؤولة عنها، اور اس سے بھی اس کا سوال کیا جائے گا، یعنی اس کی ذمہ داریوں کے بارے میں بھی. تو ذمہ داری خواہ گھر کے اندر ہو یا گھر کے باہر، اس کو ادا کرنے کے لیے انسان کے اندر مخصوص کوالٹیز کا ہونا بہت ضروری ہے. وہ کون سی کوالٹیز ہیں جو لازمن ہونی چاہیے تاکہ انسان اپنی ذمہ داریوں کو پورا کر سکے؟ اس سلسلہ میں قرآن مجید کی سورۃ القصص کی آیت نمبر 26 ہماری رہنمائی کرتی ہے، جو موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کے سلسلے میں آئی ہے، کہ جب موسیٰ علیہ السلام مدین گئے اور انہوں نے ایک جگہ پر دیکھا کہ دو لڑکیاں اپنے جانوروں کو پانی پلانے کے لیے بھیڑ کی ایک طرف کھڑی ہیں اور کام نہیں کر پا رہی، تو وہ آگے بڑھے اور انہوں نے ان کی مدد کی. وہ بچیاں گھر واپس گئیں اور انہوں نے اپنے والد سے جس طرح موسیٰ علیہ السلام کی صفات بیان کی، وہ یہی دو صفات تھیں کہ انہوں نے کہا کہ ان خیر من استاجرت القوی الامین، کہ ابا جان ان کو آپ ملازم رکھ لیجئے، اور بہترین شخص جس کو آپ اجرت پر رکھ سکتے ہیں وہ ہو سکتا ہے جو طاقتور اور امین ہو. تو کوئی بھی ذمہ داری ادا کرنے کے لیے دو اہم ترین کوالٹیز کا ہونا بہت ضروری ہے. نمبر ایک، کہ انسان کے اندر قوت ہو، اور نمبر دو، امانت ہو. جیسے شح یا بخل کے ساتھ بزدلی کا ذکر کیا گیا تھا، یہاں پر امانت کے ساتھ قوت کا ذکر کیا گیا ہے، کیونکہ یہ دو چیزیں انسان کے ساتھ ہوں تو انسان اپنی ذمہ داریوں کو احسن طریقے سے نبھا سکتا ہے. قوت سے کیا مراد ہے؟ کیا قوت سے مراد صرف جسمانی قوت ہے کہ کسی بھی کام کرنے کے لیے انسان ایک پہلوان ہو تو ہی وہ سب کام کر سکتا ہے؟ نہیں، اس سے مراد جسمانی قوت بھی ہے، ذہنی قوت بھی ہے، جذباتی قوت بھی ہے. انسان کی زندگی کے جتنے بھی پہلو ہیں، ان سب میں اس کا قوی ہونا ضروری ہے. لیکن اگر سب میں قوی نہیں بھی، تو جس قسم کا کام اس کے ذمہ ہو، اس کو ادا کرنے کی قوت اس کے اندر کم از کم ضرور ہو. قوتوں میں جسمانی قوت تو ہے ہی، معروف ہے، جانی پہچانی ہے، لیکن اگر کوئی شخص مثلا پڑھنے پڑھانے کا کام کر رہا ہے یا کسی بھی قسم کی ذہنی ایکٹیویٹی کرتا ہے، تو اس کے لیے ذہنی طور پر طاقتور ہونا ضروری ہے. اسی طرح اگر اس کا لوگوں کے ساتھ بہت واسطہ پڑتا ہے، تو اپنے جذبات کو کنٹرول کرنے کا اس کو ڈھنگ آنا چاہیے، کیونکہ ایسا شخص
جو پبلک ڈیلنگ کر رہا ہے اور بات بات پر لوگوں سے الجھتا ہے, بات بات پر ناراض ہو جاتا ہے, وہ خود بھی پریشان ہوتا ہے اور دوسروں کو بھی پریشان کرتا ہے, اور وہ اس کام کو صحیح طور پر کر ہی نہیں سکتا جو اس کے ذمہ ڈالا گیا. اسی طرح اسپرچولی اسٹرانگ ہونا بھی بہت ضروری ہے, کیونکہ انسان اگر جسمانی طور پر طاقتور ہے لیکن روحانی طور پر کمزور ہے, اس کی روح کمزور ہے, تو ہو سکتا ہے کہ اس کی جسمانی قوت کسی غلط کام پر صرف ہو. تو کوئی کسی بھی ذمہ داری کو نبھانے کے لیے جن صفات کا ہونا لازم ہے وہ قوت اور امانت ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ خصوصی طور پر جب انسان کے سپرد کوئی بڑی ذمہ داری کی جائے, کوئی عہدہ یا منصب اس کو دیا جائے, تو پھر ناگزیر ہے کہ اس شخص کے اندر یہ اہلیت پائی جائے. جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ ان تؤدوا الامانات الی اہلھا, کہ تم امانتوں کو یعنی عہدوں کو ان لوگوں کے سپرد کرو جو اس کی اہلیت رکھتے ہوں. اور اہلیت کس چیز کی؟ کہ قوی اور امین ہو, کام کرنا بھی جانتے ہو اور کام کی حفاظت بھی کر سکتے ہو. جیسا کہ ایک اور جگہ پر بھی اس کا ذکر کیا گیا. تو گویا کسی بھی ذمہ داری کو نبھانے کے لیے ضروری ہے کہ انسان کے اندر اہلیت پائی جائے, اور یہ اہلیت دو چیزوں پر خاص طور پر مبنی ہے, قوت اور امانت. جہاں تک قوت کا تعلق ہے تو ایک حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو وہ مومن زیادہ پسند ہے, محبوب ہے, جو قوی ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف وفی کل خیر, کہ طاقتور مومن اللہ کے نزدیک کمزور مومن سے زیادہ بہتر اور پسندیدہ ہے. حالانکہ دونوں کے اندر خیر ہے, لیکن طاقتور کا رتبہ زیادہ ہے, کیونکہ وہ اس طاقت کو جب اللہ کی پسند اور بھلائی کے کاموں میں استعمال کرتا ہے تو دوسروں کے مقابلے میں زیادہ کام کر سکتا ہے. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چار خصلتیں اگر تم میں موجود ہوں تو دنیا میں سے کچھ بھی گم ہو جائے, یعنی تمہارے پاس نہیں تو کوئی افسوس نہیں, گویا تمہارے پاس سب کچھ ہے. اور وہ کیا ہے؟ نمبر ایک, سچی گفتگو. نمبر دو, امانت کی حفاظت. نمبر تین, اچھا اخلاق. اور نمبر چار, رزق کی پاکیزگی. نہ صرف یہ کہ دنیا میں بلکہ آخرت کے اعتبار سے بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے جن مومنوں کو جنت الفردوس کا وارث قرار دیا ان کی صفات میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خاص طور پر امانت کی پابندی کا ذکر آتا ہے. سورۃ المؤمنون میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, قد افلح المؤمنون, یقیناً فلاح پا گئے مومن, الذین هم فی صلاتهم خاشعون, جو اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع اختیار کرتے ہیں, والذین هم عن اللغو معرضون, وہ جو لغو باتوں سے پرہیز کرتے ہیں, والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون, وہ جو اپنی امانتوں اور عہد کی نگرانی کرتے ہیں یعنی ان کی پابندی کرتے ہیں. تو گویا کامیاب مومن وہ ہیں جن کے اندر امانت داری بھی ہے, کیونکہ امانت داری کا نہ ہونا اور خیانت کاری یہ منافق کی صفت ہے جو انسان کو ایمان سے خارج کر دیتی ہے. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے جبریل امین کی جو صفات بیان کی ہیں قرآن مجید میں, ان میں بھی ان کی قوت کا ذکر ہے. سورۃ التکویر کی آیت نمبر 19 سے 21 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, انہو لقول رسول کریم ذی قوة عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین. یہ قرآن ایک معزز رسول یعنی فرشتے کا قول ہے, یعنی وہ لے کر آئے ہیں اس کو, جو بڑا طاقتور اور عرش والے کے ہاں بڑے رتبے والا ہے, وہاں اس کا حکم مانا جاتا ہے, با اعتماد ہے, ٹرسٹ وردی ہے, امین ہے. تو یہاں آپ دیکھیں کہ جبریل امین کی بھی ان دو کوالٹیز کا ذکر ہے کہ قوی بھی ہیں اور امین بھی ہیں. اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو قرآن مجید نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک لانے کی ذمہ داری سونپی, کیونکہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کا کلام ہے اور ہو بہو جیسا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ویسا ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا گیا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جس کے اوپر جتنی بڑی ذمہ داری ہو اس کے اندر اتنی ہی قوت اور امانت زیادہ ہونی چاہیے تاکہ وہ اس کام کو انجام دے سکے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے لیے جس بادشاہ کا انتخاب کیا اس میں بھی جو خوبیاں تھیں
ان میں ان کا ذکر ملتا ہے. سورة البقرہ آیت 247 میں آتا ہے وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ إِنَّ اللَّهَ قَدْ بَعَثَ لَكُمْ طَالُوتَ مَلِكَ. ان کو ان کے نبی نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے طالوت کو بطور بادشاہ مقرر کیا ہے. قَالُوا أَنَّا يَكُونُ لَهُ الْمُلْكُ. وہ کہنے لگے کہ اس کی ہم پر بادشاہت کیسے ہو سکتی. أَنَّا يَكُونُ لَهُ الْمُلْكُ عَلَيْنَا وَنَحْنُ أَحَقُّ بِالْمُلْكِ مِنْهُ. ہم اس سے زیادہ حقدار ہیں بادشاہت کے. وَلَمْ يُؤْتَ سَعَةً مِنَ الْمَالِ. اس کو مال کی وسعت نہیں دی گئی، کوئی امیر آدمی نہیں ہے، ہم اس سے زیادہ امیر ہیں، لہذا ہمارا حق ہے کہ ہمیں بادشاہ بنایا جائے. تو اس پر انہوں نے کیا جواب دیا؟ قَالَ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاهُ عَلَيْكُمْ. کہ اللہ نے اس کو تم پر چنا ہے. وَزَادَهُ بَسْطَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسْمِ. اور ان کو علم اور جسم میں وسعت دی ہے، یعنی دو اعتبار سے قوت دی، تم پر پریفرنس دی. وَاللَّهُ يُؤْتِي مُلْكَهُ مَنْ يَشَاءُ. اللہ اپنی حکومت جس کو چاہتا ہے دیتا ہے. وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. اور اللہ وسعت والا ہے، علم والا ہے، یعنی اہلیت کا معیار مقرر کر دیا گیا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام جب بادشاہ وقت نے ان کو ذمہ داری دینا چاہی تو انہوں نے اپنی جن صفات کا ذکر کیا، اس میں بھی آتا ہے کہ انی حفیظ علیم. سورة یوسف آیت نمبر 55 میں ہے قال جعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم. یوسف کہنے لگے علیہ السلام مجھے زمین کے خزانوں کی نگرانی پر مقرر کر دیجئے، میں ان کی حفاظت کرنے والا ہوں، یعنی امانت دار ہوں اور یہ کام جانتا بھی ہوں، یعنی ان کے اندر اس کی صلاحیت موجود تھی. حقیقت یہ ہے کہ کوئی بھی عہدہ اور کوئی بھی منصب جس میں بڑی ذمہ داری ہو یا اس کے اندر بہت سارے لوگوں کی ریسپانسبلٹی ہو انسان پر، اسے اس وقت تک قبول ہی نہیں کرنا چاہیے جب تک انسان اس کو ادا کرنے کی اہلیت یا صلاحیت نہیں رکھتا، ورنہ وہ ان کے حقوق ضائع کر دے گا اور قیامت کے دن انسان سے اس کا سوال کیا جائے گا، اس سے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں ملکہ سبا کا تخت لانے کے لیے سلیمان علیہ السلام کے پاس جو جن آیا، اس نے اپنی جو صفات بیان کی ان میں بھی قوت کا خاص طور پر ذکر ہے. سورة النمل آیت نمبر 38-39 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایہا الملأ ایکم یأتینی بعرشہا قبل ان یأتونی مسلمین. سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ اے سردارو بتاؤ کہ تم میں سے کون اس کا عرش یعنی ملکہ سبا کا تخت لے آتا ہے اس سے پہلے کہ وہ سرنگو ہو کر آ جائیں. قال عفریت من الجن. جنوں میں سے جو بہت ایک قوی ہیکل مضبوط جن تھا عفریت، وہ کہنے لگا انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک. میں اس سے پہلے آپ کے پاس لا سکتا ہوں کہ آپ اپنی جگہ سے کھڑے ہوں، اپنے کام سے اٹھیں. وَإِنِّي عَلَيْهِ لَقَوِيٌّ أَمِينٌ. اور بے شک میں اس پر قوت بھی رکھتا ہوں، امانت دار بھی ہوں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ کسی ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے قوت اور امانت دونوں ہی بہت اہم ہیں. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعا کیا کرتے تھے اے اللہ میں تیری بارگاہ میں شکایت کرتا ہوں فاجروں کے یعنی نافرمانوں کے طاقتور ہونے کی اور قابل بھروسہ لوگوں کے کمزور ہونے کی. یعنی یہ دو صفات یک جا نہیں ملتی کہ کام بہترین طریقے پر ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر خلافت کی ذمہ داری تھی، بہت بھاری ذمہ داری تھی، اور اس کو صحیح طور پر ادا کرنے کے لیے انہیں ایسے افراد چاہیے تھے جن کے اندر قوت بھی ہو اور امانت بھی ہو.